ریاست بہار کا بھاگلپور شہر یا تو ریشمی کپڑوں کے لیے جانا جاتا ہے یا پھر سن 1989 میں ہوئے بھیانک فسادات کے لیے بدنام ہے۔ آج سے 30 سال قبل یعنی 25 اکتوبر 1989 کو بھاگلپور میں مسلم کشمکشات شروع ہوئے تھے اور کئی دنوں تک شہر میں قتل و غارت گری کا بازار گرم رہا۔ اس فساد میں ایک اندازے کے مطابق 2300 لوگوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا، لیکن 30 سال گزر جانے کے باوجود فساد متاثرین کو اب بھی انصاف کا انتظار ہے۔ سرکاری رپورٹ کے مطابق بھاگلپور میں تقریباً 2 ماہ تک فساد جاری رہا۔ 195 گاؤں اس کی زد میں آئے۔ فسادات میں 1072 لوگ ہلاک ہوئے، 11500 مکانات تباہ کیے گئے اور 48000 لوگ بے گھر ہو گئے۔ اس کے علاوہ 68 مساجد اور 20 مزاروں کو منہدم کر دیا گیا۔ 600 پاور لوم اور 1700 ہینڈ لوم جلا کر خاک کر دیے گئے۔ بھاگلپور کی تنگ گلی کے ایک چھوٹے سے مکان میں رہ رہی ہیں فیروزہ خاتون، جو بھاگلپور فسادات کے متاثرین میں سے ایک ہیں۔ اس ہولناک فسادات کو 30 برس گزر چکے ہیں، لیکن فیروزہ بی بی کو آج بھی وہ ہولناک منظر یاد ہے۔ جب شرپسندوں نے ان کے 13 سالہ معصوم بیٹے کو موت کے گھاٹ اتار دیا تھا، فیروزہ خاتون اب بھی صدمے سے ابھر نہیں پائی ہیں۔ فیروزہ کا خاندان ان لوگوں میں سے ہے جنہوں نے طویل عرصے تک مقدمہ لڑا اور گواہی دی، اور بیٹے کے قاتل کو سزا دلوانے میں انہیں کامیابی بھی ملی، لیکن 30 سال بعد اب بھی ان کا خاندان خوف کے سائے میں زندگی گزار رہا ہے۔ اس پر ترہ یہ کہ انہیں مرکزی حکومت کی طرف سے اعلان کردہ 3 لاکھ روپے کا معاوضہ آج تک نہیں ملا۔ نوادہ بلاک کے سمر خان بھی فساد متاثرین میں سے ہیں، جنہیں 30 سال بعد بھی انصاف کا انتظار ہے۔ سچائی یہ ہے کہ درجنوں لوگ ایسے ہیں جنہیں 30 سال بعد بھی نہ ہی انصاف ملا اور نہ ہی معاوضہ۔ میرے ساتھ غداری کیا، کہاں زمین کا پنجن کا کے کہا گیا کہ ستوجی ماں ہے، انہوں نے رکھ کر لیا، ہم کو چھوڑ لیا۔ چھوڑنے کے بعد بھی تو ہم لوگ کو تو ڈر، نہ کہیں بیٹا میرا کمانے کو جا سکتا، نہ کہیں وہاں دنگا ہوا تھا، سب گھر مکان 50 گھر کو لوٹ لیا اور وہاں 10 آدمی مارا گیا۔ 7 کو معاوضہ ملا، 3 کو نہیں ملا۔ دوڑتے دوڑتے ہم لوگ پریشان ہو گئے، راجاؤن سے رپورٹ کی باقا، لیکن باقا جب جاتے تھے تو کہتا ہے ابھی آرڈر نہیں آیا ہے، ابھی آئے گا تو بلا لیں گے۔ یہاں 11 لوگوں کی ہتیا ہوئی تھی، وہاں سرکار کے بڑے بڑے اعلیٰ پدادھیکاری لوگ سب اترے، تو وہاں تو کمپنسیشن سب کو آرام سے مل گیا۔ سرکار نے دنگے کا جو عابدی مانا، اس کے بعد جو لوگ مارے گئے اس کو سرکار نے ریکارڈ نہیں کیا، تک معاوضہ ان کو ملا نہیں ہے۔ اپنا جگہ جہاں ان کے تھے گھر، وہ وہاں سے اجڑ کر کے کہیں نئے جگہ آ کر کے وہ بسے ہوئے ہیں، اور وہاں پہ بھی سرکاری جو مولبھوت سویدھائیں ہونی چاہیے ان کو نہیں مل پا رہی ہے۔ ان کے اندر ایک آس ہے کہ سرکار اب مجھے معاوضہ دے گی۔ بھاگلپور سے سجاد عالم کی خصوصی رپورٹ۔